السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں دوستو؟ ویلکم کہتا ہوں آپ کو زیڈ پلانٹ پر۔ عید الفطر کا آج دن ہے اور نماز عید کے لیے جا رہے ہیں، اور آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں میری مسجد جو ہے وہ قریب آ چکی ہے۔ الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك عبد الله ورسوله. أيها السعداء بالعيد، هذا يوم عيد سعيد تستقبلونه بعد صيام شهر رمضان وجودك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ خليفة بن زايد ونائبه وولي عهده الأمين وإخوانه حكام الإمارات لما تحبه وترضاه، وكلف قضاة والدنا حاتم السارقة، وبارك له في عمره وعمله وأهله، واغفر لوالديه ونجليه، وأدخلهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اس وقت لوگ جو ہیں وہ مسجد سے باہر آ رہے ہیں۔ کچھ دوست تصویریں بنانے میں مشغول ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، دوستو عید کی نماز ادا کر چکے ہیں الحمدللہ۔ صبح جو ہے نا آج نماز فجر کے بعد بہت کم ٹائم تھا، اور بس جلدی جلدی بھاگ دوڑ میں جو ہے نا عید کی نماز الحمدللہ ہم پہنچ گئے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ شارجہ کی یہ قاسمیہ مسجد ہے، اور قاسمیہ یونیورسٹی یہ میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ پورا ایریا جو ہے میرے پیچھے یہ شارجہ یونیورسٹی کہلاتا ہے۔ میری طرف سے آپ تمام احباب کو عید مبارک، اور اللہ تعالی ہم سب کی عبادتیں قبول فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو خوش رکھے، اللہ تعالی ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے، اللہ تعالی آپ پر ہمیشہ اپنی رحمت کا سایہ رکھے، اللہ تعالی آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ تعالی آپ کو تمام وباؤں سے دور رکھے۔ یہ میری آج عید کے دن آپ کے لیے دعائیں ہیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جلد ملتے ہیں ایک اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور عید مبارک۔